أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكرى لتبين ما نزل إليه وقال الله تعالى إنا نحن نزلنا الذكرى وإنا له لحافظون وقال الله تعالى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی اور ملی بھائیوں فتنہ انکار حدیث آج ہمارے زمانے میں دوبارہ اس فتنے میں جو تقریباً مر چکا تھا پڑوسی ملک سے اور کچھ اور وجوہات سے کچھ ایسے اسباب مہیا ہوئے ہیں کہ یہ فتنہ دوبارہ سر ابھار رہا ہے. ہر زمانے میں اس فتنے کا شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جو علم میں کچے ہوتے ہیں, قلیل العلم. اور ہر زمانے میں یہ لوگ ایک ہی کام کرتے ہیں, شکوک و شبہات پیدا کرنا. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے مسلمانوں کو دور کرنے کی کوشش کرنا. ہر زمانے میں وجوہات الگ الگ رہی, لیکن دو باتیں ایسی ہمیشہ رہی جو مشترک ہے. اس فتنے کے بانیوں نے ہمیشہ کتاب اللہ یعنی قرآن شریف, اس کی منمانی تشریح کرنا چاہیے. ان کے جو خیالات تھے, افکار تھے, نظریات تھے, جب وہ کوئی بات کہتے اور استدلال میں قرآن شریف کی آیت کریمہ پیش کرتے تو علماء کرام کھڑے ہو کر ان کی تردید کرتے کہ تم جس بات کا دعویٰ کر رہے ہو قرآن شریف کی یہ آیت اس کی تائید نہیں کر رہی ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس آیت کریمہ کا معنی یہ ہے, مطلب یہ ہے, منطوق یہ ہے, مفہوم یہ ہے, شان نزول یہ ہے, اس کی تفسیر رسول اکرم کے دربار سے یہ آئی ہے, صحابہ کرام نے اس سے یہ معنی سمجھا ہے اور تابعین عظام اس کا یہ معنی کرتے رہے, تو ان بیچاروں کو لگتا کہ ہمارا تو بنا بنایا محل ہی ڈھہ گیا. جو عمارت بنائی تھی اور بڑے خوش ہو رہے تھے کہ ہمارے پاس قرآن شریف کی آیتیں ہیں, ہم استدلال قرآن سے کر رہے ہیں, ہم قرآن کو مانتے ہیں,
جب ان کو یہ بتلایا گیا کہ قرآن جس پر نازل ہوا اس نے قرآن کو جیسا سمجھا تھا، اس آیت کریمہ سے کیا معنی سمجھا، کیا مفہوم اخذ کیا، صحابہ کرام نے اس کا معنی کیا سمجھا، اس کا معنی بعد والے لوگوں کو کیا بتایا، تو ان کی بات اس معنی و مفہوم سے میل نہیں کھاتی تھی۔ اس پریشانی سے بچنے کا ایک طریقہ انہوں نے اختیار کیا کہ جو چیز ہمارا بنا بنایا کھیل بگاڑ دیتی ہے کیوں نہ ہم اسی کا انکار کر دیں، نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، سرے سے ہم حدیث ہی کو نہیں مانتے کیونکہ وہ اس لائق ہے نہیں کہ اس کو مانا جائے، ہم تو قرآن کو مانتے ہو، قرآن یہ کہہ رہا ہے اور اس کا مطلب یہ ہے۔ سب سے آسان راستہ ان کو اپنے باطل افکار و خیالات کے پھیلانے کا یہ نظر آیا، لہذا انہوں نے ہمیشہ ہر زمانے میں اسی کا سہارا لیا۔ تو ایک بات تو یہ تھی کہ ان کے راستے میں جو باطل افکار و نظریات انہوں نے گڑھے تھے امت مسلمہ کے برخلاف، اہل سنت کے برخلاف، صحابہ کرام کے طریقے کے برخلاف، اس کی تائید احادیث کے رہتے ہوئے نہیں ہو پا رہی تھی بلکہ تردید ہو رہی تھی، اس لیے انہوں نے حدیث کا انکار کرنا شروع کیا، شکوک و شبہات اس کے تعلق سے لوگوں میں پھیلائے تاکہ کم سے کم ایک ماحول بن جائے، کچھ لوگ ہماری تائید کرنے والے ہوں کہ میاں حدیث کیا پیدا پیش کر رہے ہو، حدیث کا معاملہ تو ایسا ہے، دیکھیے ایک حدیث میں ایسا ہے، ایک حدیث میں ایسا ہے، یہ حدیث یہ کہہ رہی ہے، یہ حدیث یہ کہہ رہی ہے، کیسے مانا جائے، شکوک و شبہات۔ دوسرا ایک طریقہ ان لوگوں کے سامنے اور رہا، ایک مسلمان اپنا عقیدہ کہاں سے اخذ کرتا ہے، قرآن سے سب سے پہلے، پھر احادیث رسول سے، پھر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے اقوال افعال اور ان کے طریقے سے۔ صحیح عقیدہ حاصل کرنے کا یہی محفوظ راستہ ہے، ماشاءاللہ، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں۔ اگر قرآن، سنت اور منہج صحابہ کو کوئی آدمی چھوڑ دیتا ہے اور اپنی باتیں کرتا ہے، قرآن سے یہ ثابت ہو رہا ہے، حدیث سے یہ ثابت ہو رہا ہے، اور قرآن کی آیت تو یہ کہہ رہی ہے، اور قرآن ان کی تائید کر نہیں رہا ہے، تب ان کے لیے پریشانی ہوتی ہے۔ تو اہل سنت ہمیشہ اپنا عقیدہ قرآن سے، سنت سے، منہج صحابہ سے اخذ کرتے ہیں۔ یہ لوگ باطل پرست کیا کرتے ہیں، پہلے عقیدہ بناتے ہیں، ایک نظریہ گڑھتے ہیں، پہلے نظریہ گڑھا، پھر اس کے بعد اب قرآن شریف کو تختہ مشق بناتے ہیں، کوئی آیت کریمہ ایسی مل جائے جس سے ان کے اس باطل نظریے کی تائید ہو رہی ہو، کوئی حدیث ایسی مل جائے جس سے ان کے باطل نظریے کی تائید ہو رہی ہو، صحابہ کرام کے اقوال میں کچھ ایسا مل جائے جس سے ان کی تائید ہو رہی ہو۔ تو جب وہ یہ دیکھتے ہیں کہ حدیث سے بڑا مشکل ہے اپنی تائید کروانا، تو پھر حدیث میں شکوک و شبہات پیدا کر کے اس سے پیچھا چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ دو باتیں اگر آپ کی سمجھ میں آئیں تو آج کیا جو فتنہ ہے انکار حدیث کا وہ بھی آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں، اگر آپ نے کچھ لٹریچر منکرین حدیث کا پڑھا ہے تو آپ اس کو اچھی طرح سے جانیں گے۔ نماز، صلاۃ، روزہ، صوم، زکوٰۃ، حج،
इसका एक माना है, एक मफहूम है, इसका एक तरीका है जो तवातुर के साथ रसूल अकरम से चला आ रहा है। ये किसी ने कुरान से अख्ज करके नहीं निकाला है। नमाज 5 वक्त की फर्ज है, इसको किसी फकीह ने कुरान से अख्ज करके इस्तदलाल करके नहीं निकाला है। रसूल अकरम के ज़माने में आपने खुद अपने अमल से 5 वक्त की नमाज जमात से पढ़ाई पढ़ी और उसी तरीक़ों को साहबा किराम ने लिया और वही तरीक़ा ताबईन तबा ताबईन इमामान दीन मुहद्दिसीन फुकहा उलमा ने अख्ज किया और वही तरीक़ा हम तक आ रहा है। इसमें शक व शुबह की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि ये एक दो आदमी का मामला नहीं है, करोड़ों की तादाद में जो उम्मत है ये सब उस तरीक़े को लेकर आ रही है और हम तक पहुंच रहा है। करोड़ों उलमाए किराम की खिदमात इसके अंदर लगी हुई है। एक तरीक़ा तो ये है, अब इन लोगों को परेशानी हुई क्योंकि जो तरीक़ा चला रहा है नमाज का, ये तरीक़ा कुरान में कहते हैं, कुरान शरीफ तो ये कह रहा है तिबयानन लिकुल्ली शय, कुरान में हर चीज़ का बयान मौजूद है। अच्छा जी, बयान मौजूद है तो कुरान कहता अकीमुस्सलाह व आतुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात दो, तो ज़रा सा नमाज का तरीक़ा बता दीजिए कुरान से कहाँ है। कुरान में ज़िक्र है क़याम का, वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, बहुत अच्छा है, वो क़याम साबित हो गया। कुरान में ज़िक्र है रुकू का, वरकऊ मअर्राकीईन, बहुत अच्छी बात है, ये भी साबित होगा। सजदे का भी ज़िक्र है, गरज ये कि इस तरह से अलग अलग चीज़ें ये ज़िक्र है इनका। लेकिन सवाल ये है कि क़याम पहले किया जाएगा या रुकू, रुकू पहले किया जाएगा या सजदा, तरतीब ऐसे रहेगी क़याम रुकू और सजदा, या सजदा रुकू और क़याम, या रुकू सबसे बाद में किया जाएगा। ये तरतीब कहाँ से मिलेगी, कहाँ है ये कुरान शरीफ में, है कहीं? हमारे बहुत सारे भाई हैं, हदीसों में बड़ा इख्तलाफ, हदीसों में बड़ा इख्तलाफ है भाई, किसकी माने, एक ऐसा कह रहा है एक वैसा कह रहा है, एक हदीस में ऐसा है एक हदीस में वैसा है। हालांकि मुहद्दिसीन किराम ने इस बात का दावा किया, हमारी जमात के एक बहुत बड़े आलिम थे और ये फीत वाला कंपाउंड, यहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी में अक्सर आया करते थे, नाम था उनका अबू अब्दुल कबीर अब्दुल जलील अस्सामरूदी, जो हज़रत मौलाना अब्दुल जलील सामरूदी के नाम से मशहूर थे। उन्होंने अखबार में कई बार ये ऐलान शाये कराया, 2 सही हदीसें पूरे ज़खीरा हदीस में, एक दर्जे की 2 सही हदीसें आपस में टकराती नहीं हैं, और अगर किसी आदमी के पास ऐसी 2 हदीसें मौजूद हों तो हमें बताएं, हमें बताएं, हम उसका तआरुज़ और उसका तखालुफ़ जो एक दूसरे की मुखालिफ हैं हम उसको बतलाएंगे कि ये मुखालिफ नहीं है बल्कि एक दूसरे के मुआफिक हैं। पूरे ज़खीरा हदीस में कोई 2 हदीसें ऐसी नहीं पाई जाती। ये अलग बात है कि एक हदीस आला दर्जे की सही है और एक ज़ईफ़ है, या एक हदीस मौजू है और ये सही हदीस की मुखालिफत कर रही हो, तो ये हो सकता है।
لیکن دو صحیح درجے کی حدیثیں ہوں اور آپس میں مخالف ہوں ایسا ہرگز نہیں ہے. کیوں؟ قرآن شریف نے ایک جگہ فرمایا لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس قرآن میں تم بہت زیادہ اختلاف پاتے. ایسے ہی حدیث کا معاملہ ہے, جہاں سے قرآن آیا ہے وہیں سے حدیث آئی ہے. قرآن تفسیر ہے حدیث کی. جیسے قرآن میں اختلاف نہیں ہے ایسی حدیث میں بھی اختلاف نہیں ہے, اور جو اختلاف نظر آ رہا ہے کسی کو وہ اس کی قلت علم کی وجہ سے نظر آ رہا ہے. علم پکا اور پختہ نہیں ہے اس کا, وہ آدمی جاہل ہے, قلیل المعلومات ہے, اس وجہ سے وہ تمیز نہیں کر پا رہا ہے کہ کون سی حدیث صحیح ہے اور کون سی حدیث ضعیف ہے, کون سی منکر ہے, کون سی موزل ہے, کون سی مقطوع ہے, کون سی مرسل ہے اور کون سی موقوف ہے. اس لیے وہ تو بس یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ حدیث ہے اور یہ بھی حدیث ہے, لیکن یہ حدیث کس درجے کی ہے اور یہ حدیث کس درجے کی ہے یہ جانتا نہیں, اس لیے اس کو ایسا لگ رہا ہے. وما ينطق عن الهوى, اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا کہ ہمارا نبی اپنے من سے کچھ نہیں کہتا. ان ہوا الا وحی یوحا, جو کہتا ہے یہ اللہ رب العزت کی طرف سے وحی کی ہوئی چیز ہوتی ہے. جیسے قرآن وحی کی شکل میں آیا ہے, ایسے ہی وحی کی ایک شکل یہ بھی ہے. وحی کی بہت سی شکلیں ہیں اور بعض علماء کرام نے مشہور وحی کی اقسام 6 لکھی ہے. بہرحال ہم اس میں نہیں جاتے. تو وحی کی بہت سی قسمیں ہیں. نہیں, وحی کی تو ایک ہی قسم ہے اور وہ یہ ہے کہ حضرت جبریل لاتے ہیں اور رسول اکرم کو سنا دیتے ہیں. یہ ایک قسم ہے جس کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے قرآن نازل فرمایا ہے. اب قرآن شریف میں خود اس بات کی گواہی موجود ہے کہ اس وحی کے علاوہ بھی کچھ اور ذرائع ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ رب العزت بھیجتا ہے اور دین کی باتیں بتاتا ہے. قرآن شریف میں ہے من انبا کہذا قال نبانی العلیم الخبیر. ایک بڑا واقعہ ہے, ہم واقعے میں نہیں جاتے کیونکہ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے. ازواج مطہرات میں سے ایک نے کہا کہ آپ کو کس نے بتلایا من انبا کہذا؟ قال نبانی العلیم الخبیر, یہ قرآن کی آیت. لیکن ہم قرآن شریف میں ڈھونڈیں, تلاش کریں تو ہمیں کہیں بھی وہ چیز ملتی نہیں کہ اللہ رب العزت نے وہ کہاں بیان کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اور ذریعہ بھی تھا جو قرآن شریف کے علاوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھا, جس کے ذریعے آپ دین کی تشریح کرتے تھے اور دین کی باتیں صحابہ کرام کو بتاتے تھے. پھر وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, قرآن شریف جس نے نازل کیا اس نے قرآن شریف کے لیے یہ بھی بتلا دیا کہ یہ قرآن شریف ایسا نہیں ہے کہ ہر ایک آدمی سمجھ لے ہر بات. قرآن اللہ رب العزت نے بہت آسان اتارا ہے, لیکن ہر آدمی ہر بات سمجھ لے ایسا نہیں ہے. لیکن جو اس کے ضرورت کی چیزیں ہیں اکثر لوگ سمجھ لیں گے, ہدایت جس پر منحصر ہے. لیکن ہر چیز سمجھ لے ایسا نہیں ہے.
حد تو یہ ہے کہ جن لوگوں کے سامنے قرآن نازل ہوا اہل زبان تھے, زمانہ ان کا تھا, حالات ان کے تھے, رسول ان کے زمانے میں موجود تھے, رسول کے ساتھ رہتے تھے, پھر بھی بعض آیتوں کے سمجھنے میں غلطی کر جاتے تھے. ایک صحابی اپنے ایک دوست کے پاس گئے, رات گزاری, تو انہوں نے جب تکیہ سیدھا کرنے کے لیے اٹھایا تو دیکھا اس کے نیچے دو دھاگے رکھے ہوئے, ایک کالا اور ایک سفید. پوچھا, بھائی یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ وہی ہے. کہا کیا؟ کہ وہ جو قرآن شریف میں ہے. کہ کیا ہے قرآن شریف میں؟ کیا قرآن شریف میں ہے نا, حتی یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسود من الفجر. تو ان کو ہنسی آ گئی, انہوں نے کہا واہ, تمہارا تکیہ نہ ہوا, کوئی غضب ہو گیا؟ خیط ابید و خیط اسود تمہارے تکیے کے نیچے آ جاتے. تو ان کو بڑا تعجب ہوا, کہا کہ لیجیے, تو ہنس رہے. کہا اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ فرمایا ہنسنے کی بات یہ ہے بھائی صاحب کہ یہ خیط ابید, خیط کہتے ہیں عربی میں دھاگے, ابیض کے معنی سفید, یہ سفید دھاگا وہ دھاگا نہیں ہے جو تم نے اس کے نیچے رکھا ہوا ہے, یہ دھاگا وہ ہے جو فجر میں, صبح صادق میں کالی دھاری ایک نمودار ہوتی ہے پہلے, اور اس کے نیچے ایک سفید دھاری نظر آتی ہے, یہ وہ دھاگا ہے. یہ خیط ابیض اور خیط اسود وہ ہے جس سے فجر نمودار ہوتی ہے, وہ آسمان کے کنارے میں, افق میں, تمہارے تکیے کے نیچے نہیں. کیا پتا چلا؟ کہ قرآن شریف کو اہل زبان, خالص عربی, رسول اکرم کے زمانے میں آپ کے تربیت یافتہ بھی محض ڈکشنری کی بنیاد پر نہیں سمجھ سکتے. آج کل کے لوگ, یہ ہمارے منکرین حدیث, یہ لوگ ڈکشنری سے قرآن شریف سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ذرا بتائیں آپ, آج تک کوئی آدمی ڈکشنری کی بنیاد پر ڈاکٹر بنا؟ ڈاکٹری میں جن دواؤں کی, اصطلاحات کی ضرورت ہوتی ہے ڈکشنری میں سب موجود رہتی ہیں, لیکن کسی نے ڈکشنری لے کر اور طب کی کتابوں کہ ان معانی کو جان کر دعویٰ کیا کہ میں ڈاکٹر ہوں؟ اور ڈکشنری کی بنیاد پر کوئی انجینئر بنا, کوئی سائنٹسٹ بنا؟ کوئی نہیں بن رہا. کوئی وکیل, کوئی جج؟ کوئی نہیں بن رہا. لیکن عالم بن رہے ہیں. پاکستان میں ایک آدمی ہے تامدی نام کا, پلے درجے کا جاہل آدمی, علماء کو جاہل بتاتا ہے, کہتا ہے یہ سمجھا ہی نہیں قرآن. 1400 سال میں لوگ ایسے پیدا ہی نہیں ہوئے جو قرآن کو سمجھ پاتے, اسلام کو سمجھ پاتے. یہ آدمی پیدا ہوا ڈکشنری کی بنیاد پر قرآن کو اور حدیث کو اور اسلام کو سمجھنے کا دعویٰ کر رہا ہے. ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے, اگر کوئی ڈکشنری کی بنیاد پر ڈاکٹر بن کے علاج کرنے کے لیے نکلے گا نا, تو سرکاری ڈنڈا اس کے پیچھے پیچھے ہوگا, جھولا چھاپ ڈاکٹروں کو پکڑ کے اندر کر دیا جائے. اور کوئی بغیر وکالت پڑھے وکیل بن کے اگر کھڑا ہوگا عدالت میں, تو اس کو بھی پکڑ کے اندر کر دیا جائے گا. ایسے ہی سارے شعبوں کا معاملہ ہے, لیکن دین بیچارہ, اس کا کوئی رکھوالا نہیں ہے. بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فتوب للغرباء. کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے جیسے ایک پردیسی آدمی ہوتا ہے جس کو کوئی جانتا نہیں, جس کا کوئی ویلو نہیں سمجھتا, جس کی کوئی حیثیت نہیں آتا. وہ معاملہ اسلام کا ہے,
تو اسلام اپنے لوگوں سے زیادہ دکھ میں ہے دوسرے لوگوں کے مقابلے میں. یہ اسلام کے دوست بنے ہوئے ہیں جبکہ یہ سب سے بڑے دشمن ہیں. اگر خلافت اسلامیہ ہوتی, حکومت اسلامیہ ہوتی تو ایسے سارے لوگوں کی جگہ کہاں تھی؟ جیل کی کال کوٹھری, وہاں چکھی پیس رہے ہوتے یہ لوگ. یہاں فقیہ بن کر احکام صادر نہیں کر رہے ہوتے, لیکن کیا کیا جائے, یہاں کوئی رکھوالا ہی نہیں دین کا, کوئی ان کو چپ کرانے والا نہیں, کچھ کہنے والا نہیں, بلکہ حکومت ان کے اشارے پہ, عہدے ان کے اشارے پر, مالدار ان کے پیچھے, کیونکہ یہ ان کے ارادوں, ان کی خواہشات کی تکمیل کے لیے بڑھ چڑھ کر کام کرتے ہیں, لہذا یہ سارے طبقات ان کے پیچھے ہیں. بہرحال ایک بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اللہ رب العزت نے کتاب نازل کی اور ذمہ داری دی رسول اکرم کو, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, یہ ذکر یعنی قرآن ہم نے آپ کے اوپر نازل فرمایا ہے. آپ کے اوپر کیوں؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, تاکہ آپ اس کی تبیین, تشریح اور وضاحت کریں لوگوں کو کہ اللہ رب العزت نے اس میں کیا کہا ہے. اب اگر احادیث ذکر کی جائیں جس میں رسول اکرم نے قرآن شریف کی آیتیں پڑھ کر سنائیں اور صحابہ کرام بیچارے پریشان ہوئے اور آپ نے ان کی پریشانی محسوس کی اور پھر ان کو تسلی دی کہ اس کا یہ معنی نہیں جو تم سمجھے, بلکہ اس کا معنی یہ ہے, اور ان کو اطمینان ہوا, تو بہت وقت لگے گا, اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں. تو تشریح کا اختیار کس کو دیا اللہ رب العزت نے؟ رسول اکرم. وضاحت کی ذمہ داری کس کو دی؟ رسول اکرم. تشریح اور تفسیر کا حق کس کو دیا؟ رسول اکرم کو. آپ ذرا دیکھیں کتنا بڑا ظلم ہے, کتنی بڑی ناانصافی ہے. یہ لوگ منکرین حدیث ہر زمانے کے اس حق کو رسول اکرم سے چھین کر اور خود ہتیانا چاہتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ اپنے طور پر قرآن کی تشریح کریں گے, حدیث کو نہیں مانیں گے. کیوں نہیں مانیں گے؟ کیونکہ وہ تشریح رسول کی ہے. قرآن کی آیتوں کی تشریح اور تفسیر جو رسول نے بتائی وہ کہاں ہے؟ احادیث میں. لہذا وہ نہیں مانیں گے, وہ معتبر نہیں ہے. پھر ہم جو کہہ رہے ہیں وہ معتبر مانی جائے؟ آپ کون ہو بھائی؟ آپ کی حیثیت کیا ہے؟ آپ کی کیا حیثیت ہے؟ آپ رسول ہیں؟ نہیں. نبی ہیں؟ نہیں. صحابی ہیں؟ نہیں. عالم ہیں؟ عالم بھی نہیں. عربی جانتے ہیں؟ نہیں. قرآن کے ترجمے سے اس کے معنی و مطلب کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ترجموں کی مدد سے. یہ ترجمے کیے کس نے ہیں؟ انہی مولویوں نے جن کو صبح سے شام تک ملہ ملہ کہہ کر ان کی زبانیں خشک ہو جاتی ہیں. پھر ان ڈکشنریوں کی بنیاد پر جو یہودیوں نے لکھی, جو عیسائیوں نے لکھی, شریعوں کی بنیاد پر قرآن شریف کو سمجھ رہے, اس کا اعتبار کیا جائے, اور جو رسول نے فرمایا نہیں وہ قابل اعتبار نہیں ہے. اس سے بڑا ظلم کوئی اور ہو سکتا ہے؟ یہ سب سے بڑی ناانصافی ہے, سب سے بڑا ظلم ہے. اور اگر آپ اس مسئلے کو, فتنہ انکار حدیث کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ نقطہ سب سے بڑی اہمیت رکھتا ہے کہ جو لوگ انکار حدیث کر رہے ہیں یہ اصل میں رسول اکرم سے قرآن کی تشریح کا اختیار چھین کر خود
उस मकाम पर बैठने की कोशिश कर रहे हैं कि ये मकाम हमें मिलना चाहिए, रसूल को ये मकाम हासिल नहीं होना चाहिए। बात आगे लेकर चलते हैं। एक आयत करीमा पेश की थी हमने, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। बाद उलमाए किराम ने इस आयत करीमा के ज़िम्न में इनकार हदीस के फितने पर काफ़ी कुछ लिखा है। मैं चाहता हूँ कि बहुत सारी बातें तो नहीं, लेकिन एक बात तो बताता ही चलो। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, हमने ज़िक्र को, ज़िक्र यानी कुरान, हमने कुरान को नाजिल किया है। وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। ये कौन कह रहा है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। क्या हिफाजत करने वाले हैं, इससे मुराद क्या है? सिर्फ अल्फाज महफूज रखेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, या उसके मानी भी महफूज रहेंगे? गौर करने का मकाम है, थोड़ा तवज्जो देने की ज़रूरत है। कुरान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त महफूज रखेगा, ये उसने जिम्मेदारी अपनी ली है। तो इससे मुराद क्या है? सिर्फ अल्फाज महफूज रहेंगे कुरान के, या मानी और मतालिब भी महफूज रहेंगे? जाहिर है कि मानी अल्फाज के ताबे होते हैं। बगैर मानी और मतालिब के अल्फाज की कोई हैसियत ही नहीं होती। इसका मतलब यह है कि मानी भी महफूज रखेगा। मानी की तायीन कौन करेगा? यह कौन कहेगा कि इसका माना यह है, इसका मतलब यह है? यह जिम्मेदारी किसकी है? यह मुतायन कौन करेगा? तो यह अल्लाह के रसूल ही करेंगे। लितुबय्यना लिन्नास। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गोया के इस आयत करीमा में यह कहा कि मैं इस कुरान को नाजिल कर रहा हूं, इसके अल्फाज भी महफूज और इसके मानी भी अपने रसूल की तशरी की शक्ल में महफूज रखूंगा। इसीलिए जिस तरह से कुरान शरीफ को महफूज रखने की कोशिशें रसूल अकरम के ज़माने से की गईं, अफराद पैदा हुए, अपनी ज़िंदगियां जिन्होंने लगा दी कुरान के हिफाजत में, ऐसे ही रसूल अकरम के फरामीन आपकी अहादीस की हिफाजत में लोगों ने अपनी ज़िंदगियां लगा दी, वक्त पर दी ज़िंदगियां। बेशुमार लोगों ने कारोबार नहीं किए, शादियां नहीं की, रसूल अकरम की अहादीस की हिफाजत के लिए गली गली, कूचे कूचे, शहर शहर, नगर नगर फिरते रहे और सारी ज़िंदगी वक्फ कर दी हिफाजत हदीस में। तो इस आयत करीमा में गोया के कुरान और हदीस दोनों की हिफाजत का वादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया, और उसके लिए वैसे अफराद तैयार किए। अब मुहद्दिसीन किराम की खिदमात, ये एक अलग मौजू है, इसके लिए और वसी वक्त चाहिए और महफिलें भी चाहिए। हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा रोकते हैं, क्योंकि तशरीह में और ज़्यादा आगे चले जाएंगे। हम आपको एक थोड़ा सा सरसरी एक जायज़ा इस बात का दिखाना चाहते हैं कि ये फितना पैदा कहाँ से हुआ है, उठा कहाँ से, आया कहाँ से। हमारे ज़माने में जो फितना है, ये फितना क्या अचानक हमारे ज़माने में पैदा हुआ है? तो बात ऐसी नहीं है। ये फितना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रहलत कर जाने के बाद ही शुरू हो गया था। फतुहात हो रही थी तो इराक में, शाम में, मिस्र में जो कौमें थीं, बहुत अजीम कौमें थीं, ये लोग भी बड़ा, उनका अपना कल्चर था, अपनी ज़ुबान थी, अपना अदब था, अपना दीन था, अपना धर्म था। लेकिन इस्लाम की फतूहात ने अचानक इन तमाम को ज़ेरो ज़बर कर दिया। बेचारे बौखला गए कुछ दिनों के लिए, तो उनको समझ में नहीं आ रहा था क्या क्या करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए इनकी अकलें काम करने से माजूर थी। आपके बाद
دو بڑے فتنے پیدا ہوئے. ایک مدعیان نبوت کے فتنے اور ایک مرتدین اور ایک مانعین زکوٰۃ. تین بڑے فتنے, اور ان کو حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی حکمت عملی سے, اللہ کے بھروسے اور رسول اکرم کی سنت پر چل کر دبانے میں کامیابی حاصل کی, اور اس طرح حضرت عمر فاروق کے لیے میدان بالکل صاف کر دیا, جس کی وجہ سے حضرت عمر فاروق کی فتوحات باقی خلفاء کے مقابلے میں بہت عظیم رہی. یہاں پر لوگوں کو تھوڑا موقع ملا سنبھلنے کا. ملک فتح ہو گیا سر, دین دھرم سب درہم برہم ہو گیا, حکومتیں جاتی رہیں, جو عیش و آرام تھے وہ سب چلے گئے. ایسے میں کیا کریں؟ اسلام کا مقابلہ ہم میدان جنگ میں نہیں کر سکتے, اسلام کا مقابلہ ہم افکار و نظریات سے کہ ہم اپنے دین کو اسلام کے مقابلے میں لا کر رکھیں. توحید کے مقابلے میں کسی بھی طرح کی پرستی, چاہے وہ شخصیت پرستی ہو, چاہے اولیاء پرستی ہو, چاہے بت پرستی ہو, چاہے آتش پرستی ہو, کوئی پرستی ٹکی نہیں. یہ توحید کا پاور تھا, توحید کے مقابلے میں کوئی نہیں رکا. کیا کریں؟ انہوں نے خفیہ زیر زمین تحریکیں چلائیں. ان تحریکوں میں ایک تحریک صحابہ کرام کے درمیان اختلاف پیدا کرنے کی, اہل بیت کی محبت کا جھنڈا کھڑا کر کے, اور اہل بیت اور غیر اہل بیت میں تفریق کر کے لوگوں کو لڑانے کا ایک راستہ نکالا. دوسرا, بنو امیہ اور بنو ہاشم کو مقابل لا کر ان کی دشمنیاں, پرانی جاہلی باتوں کو لا لا کر بیدار کیا. ایک طبقہ مسلمان ہونے کا بظاہر اس نے ناٹک کیا, بڑے بڑے چوہے سلوائے, لمبی لمبی تسبیحیں لیں, ٹوپیاں بھی لمبی لمبی, اور بنے پہنچے ہوئے اور مسلمانوں میں فتنے پھیلانے کے لیے انہوں نے نئے نئے فارمولے ایجاد کیے. ان میں ایک فارمولہ انکار حدیث کا تھا, اور وہ اسی لیے تھا کہ حدیث ہی ان کا راستہ روک رہی تھی اور کوئی نہیں روک رہا تھا. جب وہ کوئی بات پیش کرتے تو کوئی محدث, کوئی صحابی, کوئی تابعی رسول اکرم کی کوئی حدیث پیش کر دیتا کہ تم ایسا کہہ رہے ہو, اللہ کے رسول نے تو ایسا فرمایا, وہیں پر وہ فیل ہو جاتے. بہرحال یہ تاریخ تو بہت لمبی ہے, اس کو یہیں چھوڑ دیتے ہیں. سب سے پہلا گروہ مسلمانوں میں جس نے انکار حدیث کی بنیاد رکھی وہ شیعوں کا گروہ. شیعان علی کے نام سے مشہور ہوئے. انہوں نے تمام ان احادیث کا انکار کیا جو اہل بیت کے علاوہ دیگر صحابہ کرام سے احادیث مروی تھی. یہ قابل اعتبار نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ صحابہ کرام کو مسلمان ہی نہیں مانتے تھے. یہ پہلا گروہ تھا جس نے انکار حدیث کا فتنہ کھڑا کیا. بہت بڑا رول ہے ان کا, اور پوری تاریخ انکار حدیث, کس کس طرح ان لوگوں نے اس کو بڑھاوا دیا اور پانی پلایا, پورا ایک محاضرہ اس عنوان پر کیا جا سکتا ہے. دوسرا گروہ بالکل ان سے ملا ہوا ہی خوارج کا پیدا ہوا. خوارج نے, ان کے اپنے نظریات اور خیالات تھے, ان نظریات کے جو بھی
احادیث ٹکراتی تھی ان کا انکار کیا. صحابہ کرام میں جن جن لوگوں پر کفر کے فتوے لگائے انہوں نے, حضرت عثمان غنی, علی مرتضیٰ, حضرت معاویہ, حضرت مغیرہ بن شعبہ, یہ بڑے بڑے صحابہ کرام, ان تمام کی احادیث کا انکار کر دیا. یہ لوگ مسلمان ہی نہیں ہیں, ان کی احادیث قابل اعتبار نہیں. ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ کا, حکومت صرف اللہ کی, کسی اور کی بات نہیں چلے گی. بات تو بڑی اچھی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کلمۃ حق اُرید بہا الباطل, بات بظاہر سننے میں بڑی اچھی لگتی ہے لیکن ان کا ارادہ نیک نہیں باطل ہے, مقصد ان کا باطل ہے. تو یہ دو گروہ ابتدائے اسلام میں انکار حدیث کے لیے کھڑے ہوئے, ان کے راستے میں سب سے بڑا روڑا حدیث تھی. جن لوگوں کو یہ کافر کہتے تھے ان کے فضائل میں احادیث موجود تھی, صحابہ کرام ان کے فضائل بیان کرتے تھے, رسول اکرم نے یہ فرمایا فلاں کے لیے, یہ فرمایا فلاں کے لیے, اب کیا کیا جائے. تیسرا گروہ پھر, شاید وقت زیادہ ہو رہا ہے آج, تیسرا گروہ معتزلہ کا پیدا ہوا جب فلسفہ یونانی عربی میں منتقل ہوا. فلسفہ یونانی منتقل ہوا عربی میں تو یہاں خیالات غیر اسلامی مسلمانوں میں پھیلنے لگے, تو ایک تعقل پسند فرقہ پیدا ہوا, ہر بات کو عقل کی کسوٹی پر پرکھتا ہے, نہیں یہ کیسے مان لیں, یہ تو عقل میں آتی نہیں بات, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ تو عقل کے خلاف ہے. تو جو چیز عقل کے خلاف ہے لہذا وہ نہیں مانی جائے گی. ہمارے اس ہندوستان میں بھی ایک بہت بڑے اسکالر, ان کے نام پر ہزاروں لاکھوں لوگ اس ہندوستان میں بھی جمع ہیں, جمع ہوئے. اب ان کی ایک بہت مشہور کتاب ہے قرآن کی تفسیر میں, اس میں جگہ جگہ لکھتے ہیں حدیث تو بالکل صحیح ہے, بخاری کی ہے, راویوں میں بھی کوئی کلام نہیں ہے, راوی سب ثقہ ہے, حدیث بخاری کی ہے اور بظاہر کوئی اس میں کمی نہیں ہے لیکن عقل میں نہیں آتی لہذا نہیں مانی جائے گی. یہ کن لوگوں کا, بہت بڑے اسکالر, اسلامی حکومت قائم کرنے کے دعوے دار, سبحان اللہ, اور حدیث کے ساتھ یہ معاملہ. یہ سب اسی تعقل پسندی کا نتیجہ ہے, جو بات ہماری عقل میں نہیں آئی ہے ہم نہیں ماریں گے اس کو. بات چلی آگے اور فرقے پیدا ہوئے, جہمیہ, کرامیہ, اشاعرہ, ماتریدیہ اور بہت سارے. ان تمام کے اندر ایک بات مشترک تھی کہ یہ کسی نہ کسی حد تک انکار حدیث کرتے تھے, نہیں تو تاویل حدیث کرتے تھے, یعنی حدیث کا جو معنی ظاہر ہے اس سے ہٹا کر اس کا نیا معنی کر دیا, یعنی اس سے مراد یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مفہوم یہ ہے. یہ بھی انکار حدیث کی ایک شکل ہے. چلیے بات اور سمیٹ دیتے. ہمارے ہندوستان میں سب سے پہلے جس آدمی کی طرف انکار حدیث کی بات منسوب کی گئی, ہمارے سر سید احمد خان, بیچارے بڑے مخلص تھے مسلمانوں کے لیے, چاہتے تھے مسلم قوم کو اٹھانا, اپنی قوم کا بڑا درد تھا, ساری چیزیں تھیں, لیکن جو حملے ہو رہے تھے عیسائیوں کی طرف سے, غیر مسلموں کی طرف سے اسلام پر, ان کے جواب دینے کی بھی کوشش کی انہوں نے, لیکن جب جواب نہیں دے پائے تو جس بات کا جواب نہیں بن پڑا تو اس کا انکار کر دیا, ہم اس حدیث کو نہیں مانتے. معجزات کا سرے سے انکار کر دیا, کرامات کا سرے سے انکار کر دیا, باقی حدیث کو مانا. انہی کے ساتھ ایک صاحب اور تھے جن کا نام چراغ علی تھا, اور ان لوگوں نے خوب مضامین لکھے, کتابیں لکھیں,
اور ان تمام احادیث کا انکار جو ان کی عقل میں نہ آئے اور جو ان کے فرسودہ مذہب نیچریت اس کے مطابق نہ ہو. اس کے بعد عبداللہ چکرالوی, یہ پہلا آدمی ہندوستان میں جس نے باقاعدہ طریقے سے انکار حدیث کو سند جواز نہیں دی بلکہ لیڈر بن کے سامنے کھڑا ہوا. اس کے بعد اسلم جے راجپوری, احمد الدین امرتسری, غلام احمد پرویز, محب الحق عظیم آبادی, تمنا عمادی, قمر الدین قمر, نیاز فتح پوری, سید مقبول احمد, علامہ مشرقی, حشمت علی لاہوری, مستری محمد رمضان گجراوالا, محبوب شاہ گجراوالا, خدا بخش, سید عمر شاہ گجراتی, رفیع الدین ملتانی, غلام برق جیلانی اور عبد الصمد بدایونی. یہ بڑے بڑے نام ہیں منکرین حدیث کے جنہوں نے ہندوستان میں انکار حدیث کو بڑھاوا دیا. اب ان کے سلسلے میں باقی معلومات کے لیے شاید وقت نہیں ہے, میں ایک دو چیزیں آپ حضرات کو ان کے اعتراض اور ان کی حقیقت کیا ہے. سب سے زیادہ اعتراض جس پر کیا گیا وہ شخصیت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیوں؟ اس لیے کہ حدیث کے سب سے بڑے راوی ہیں, سب سے بڑے راوی, تو لہٰذا ان کو سب سے پہلے کنڈم کرو. آج بھی آپ دیکھیں انکار حدیث میں لگے ہوئے لوگ سب سے پہلے اعتراض کس پہ کریں گے؟ ابو ہریرہ پر, حضرت امام بخاری اور بخاری شریف پر, اور کتابوں پر نہیں, کیونکہ یہ اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں, اعلیٰ پائے کے. جب یہی کنڈم ہو جائیں گے تو باقی چیزیں تو اپنے آپ کنڈم ہو جائیں گی. اس لیے انتخاب کیا حضرت ابو ہریرہ کا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم کی رحلت سے تقریباً 3 سال پہلے مسلمان ہوئے. اتنی زیادہ حدیثیں ان کو کہاں سے مل گئیں؟ ابو بکر کی اتنی حدیثیں نہیں ہیں, عمر کی اتنی حدیثیں نہیں ہیں, علی کی اتنی حدیثیں نہیں ہیں, ان کے پاس اتنی حدیثیں کہاں سے آ گئیں؟ اور اس طرح کے اتنے شکوک و شبہات پیدا کیے کہ ایک شور ہو گیا سارے عالم اسلام میں حضرت ابو ہریرہ کے خلاف ماحول بنانے میں. ایک کتاب مصر میں لکھی گئی حضرت ابو ہریرہ کے خلاف. ابو ریہ نام کا ایک آدمی, علماء اسلام نے اس کی تردید میں ظلمات ابو ریہ ایک کتاب بڑی نفیس لکھی. عبد الرحمن یحیٰ معلمی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت اچھی کتاب اس فتنے کے تعلق سے جو مصر میں پنپ رہا تھا لکھی اور اس کو روکنا چاہا. ہمارے استاد حضرت مولانا ضیاء الرحمن اعظمی حفظہ اللہ مدینہ یونیورسٹی کے شعبہ حدیث کے, کلیت الحدیث کے ڈین رہے, جو آج بھی الحمدللہ بہت حدیث کا کام کیا, انہوں نے ایک کتاب لکھی ابو ہریرہ فی ذوی مرویاتہ. بڑی عجیب کتاب, یعنی الگ انداز کا نرالا کام انہوں نے پیش کیا. مطلب حضرت ابو ہریرہ پر اعتراض کرنے والے اور وہ احادیث انہوں نے چنی جن جن احادیث پر اعتراض کیا, ابو ہریرہ کی حدیث ہے اور یہ اس لیے ایسا ہے, اس میں ایسا ہے, اس میں ایسا ہے, انہوں نے کیا کیا؟ حضرت ابو ہریرہ کی یہ حدیث ہے, اس کی تائید میں حضرت عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن مسعود, حضرت عائشہ, حضرت عمر فاروق, حضرت ابو کے صدیق اور فلاں فلاں صحابہ کرام کی احادیث یہ ہیں. ہر ابو ہریرہ کی حدیث کے مقابلے میں دیگر صحابہ کرام کی حدیثیں جمع کر کے انہوں نے یہ ثابت کیا کہ جو ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے یہ مسلمانوں کی لا علمی کا فائدہ اٹھا کر انکار حدیث کے چور دروازے کھولے جا رہے ہیں. بہت عظیم کتاب. بہرحال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک حدیث مثال کے طور پر ایک حدیث پر, مسلم شریف کی حدیث ہے,
حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار اللہ کے رسول ہمارے درمیان بیٹھے ہوئے تھے, اچانک آپ اٹھے اور اٹھ کے چلے گئے. ہم لوگ سمجھے کہ شاید کسی ضرورت سے گئے ہیں, لیکن تھوڑی دیر ہوئی. جب دیر ہوئی تو ہم لوگوں کو تشویش ہوئی, کہاں گئے ہوں گے آپ؟ زمانہ بڑا مخدوش تھا, ڈر لگا رہتا تھا منافقین کی طرف سے بھی اور یہود کی طرف سے بھی, کہیں ایسا نہ ہو اکیلا آپ کو پا کر کوئی آدمی آپ کے ساتھ گستاخی کر دے. تو صحابہ کرام سب گھبرا گئے, نکلے سب ڈھونڈنے کے لیے. میں ڈھونڈتا ڈھونڈتا مدینے کے ایک باغ میں, باغ کے چاروں طرف گھوما, کہیں راستہ نہیں مل رہا تھا. تو ایک نالی تھی پانی نکلنے کی, اس میں بلی کی طرح سمٹ کے میں اندر گیا. اور جب اس میں جا کر میں نے دیکھا تو اللہ کے رسول اس باغ کے کنویں پر پیر لٹکائے ہوئے کنویں میں اس کی من پر بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. پھر میں نے جا کر کہا, اللہ کے رسول آپ ہمارے درمیان تھے, اچانک چلے آئے, سارے صحابہ کرام بہت پریشان ہیں اور آپ کو لے کر سب تشویش میں مبتلا ہیں, آپ اچانک کیسے چلے آئے؟ آپ نے فرمایا, ابو ہریرہ جاؤ سب لوگوں کو بشارت دو, جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے وہ جنت میں جائے گا. حضرت ابو ہریرہ تو خوشی سے مست ہو گئے, نکلے باغ سے. نکلے ویسے اس میں جا رہے تھے کہ لوگوں کو ہم اکٹھا کر کے بنائیں بتائیں گے, اچانک حضرت عمر مل گئے. ابو ہریرہ کہاں گئے تھے؟ کہا کہ سنو سنو بڑی خوشخبری ہے. کیا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے گا اور دل سے اطمینان کر کے, دل کے پورے یقین کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہے گا تو آدمی جنت میں جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بڑی خوشی میں کہہ رہے تھے, حضرت عمر نے ان کے سینے پہ ایک ہتھی ماری, بیچارے حضرت ابو ہریرہ گر گئے. اب یہ منکرین حدیث کیا کہتے ہیں, حضرت ایک آدمی ہمارے یہاں غلام برق جیلانی, اس نے کتاب لکھی دو اسلام, اس میں لکھتا ہے کہ حضرت عمر نے تھپڑ مارا. حالانکہ حدیث میں کہیں تھپڑ کا لفظ نہیں ہے, نہ کوئی موقع ہے نہ موضوع ہے. تھپڑ مارا اور پھر بھی باز نہیں آئے, یوں لکھتا ہے کہ پھر بھی باز نہیں آئے. حالانکہ انہوں نے سینے پر ان کے ہاتھ مارا اور کہا کہ چلو, مطلب جہاں سے آئے ہو وہیں لے کر مجھ کو بھی چلو اللہ کے رسول کے ساتھ. یہ لے کر آئے اللہ کے رسول کے پاس. جب پہنچے حضرت ابو ہریرہ نے شکایت کی, ایسا ایسا ہے اللہ کے رسول. تو انہوں نے کہا کیوں مارا تم نے ان کو؟ تو کہا اللہ کے رسول یہ ایسی ایسی بات بتا رہے تھے, آپ نے کہا ہے؟ کہا کہ ہاں میں نے کہا ہے. کہا کہ اللہ کے رسول چھوڑیے لوگوں کو عمل کرنے دیجئے, ورنہ اسی پر بھروسہ کر کے یہ بیٹھ رہیں گے کہ لا الہ الا اللہ کو ہم نے پڑھ لیا, جنت میں تو چلے ہی جائیں گے. اللہ کے رسول نے کہا تو ٹھیک ہے چھوڑو, چھوڑ دو. کہتے ہیں دیکھیے اب اعتراض حضرت ابو ہریرہ پر, حدیث کے لیے پٹے اور پھر بھی مانے نہیں, مطلب حضرت عمر حدیث بیان نہیں کرنے دیتے تھے, یہ سراسر الزام ان پہ. پھر اللہ کے رسول, یہ حدیث کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ کیوں بھائی صحیح کیوں نہیں ہو سکتی؟ ایک ذرا سی بات پر اتنا بڑا اجر کہ جنت میں جائے گا جو لا الہ الا اللہ کہے گا. پہلا اعتراض. دوسرا اعتراض, یہاں پر رسول اکرم نے حضرت عمر کی بات مان لی, نبی کی بات ختم ہو گئی, عمر کی بات چل رہی ہے. اس حدیث سے تو یہ ثابت ہوتا ہے. کتنا بڑا اعتراض. ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں کہ ہاں ہاں بات تو صحیح ہے, بات تو اللہ کے رسول کی چلنی چاہیے تھی, لیکن حضرت عمر نے کہا کہ ایسا مت کیجئے, تو آپ نے کہہ دیا ٹھیک ہے چھوڑو تو رہنے دو. یہ حدیث کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ بھائیو جو الفاظ ہیں اس میں, من یشہد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بہا قلبہ فبشرہ بالجنہ. قرآن شریف میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں ملتا ہے, ان الذین قالوا ربنا اللہ, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ. اللہ اکبر اللہ اکبر, کیسا عظیم رب ہے, اپنے رسول کی تائید اپنے قرآن میں نازل فرمایا. اگر یہ حدیث اعتراض والی ہے اور نہیں ہونی چاہیے تھی, ذرا سے عمل پہ اتنا بڑا ثواب جنت,
تو یہ آیت کریمہ کیا کہہ رہی ہے؟ ان الذین قالوا ربنا اللہ, جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے, ثم استقاموا, اور پھر اس پہ ڈٹے رہے. حدیث نے کہا مستیقنا بها قلبه, ان کا دل اس پر مطمئن ہے. تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ. یہ جنت کی بشارت تو یہ بھی دے رہی. یہاں نہ نماز ہے, نہ روزہ ہے, نہ حج ہے, نہ زکوٰۃ ہے, نہ کوئی اور چیز ہے, صرف ان الذین قالوا ربنا اللہ ہی تو ہے, اور کیا ہے؟ اس حدیث پر آپ کو اعتراض ہے, اس آیت کریمہ کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ تو اس آیت کریمہ کو بھی نہ مانا جائے, کیونکہ یہ آیت کریمہ بھی وہی کہہ رہی ہے. حضرت رسول اکرم کے پاس حضرت عمر و حضرت ابو ہریرہ پہنچے, اور حضرت عمر کی بات رسول اکرم نے تسلیم کر لی. اس پر بہت بڑا اعتراض کر دیا آپ نے. میں کہتا ہوں ذرا دیکھیے, آپ قرآن شریف کو دیکھیے. قرآن شریف میں اللہ رب العزت کئی پہلو سے اس بات کو سمجھانا چاہتا ہے. پہلی بات, یہ بات بتلائی کہ اگر کوئی بات مشورے اور مصلحت کے اعتبار سے اس لائق ہے کہ اس کو نظر انداز کر دیا جائے تو نظر انداز کیا جا سکتا ہے. اگر اس سے غلط فہمی ہو رہی ہے, اس غلط فہمی کو دور کر دیا جائے. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ نے ایسا ایسا کہا ہے؟ کہا کہ ہم نے کہا ہے. کہا کہ ایسا نہیں کہنا چاہیے, ایسا کہیں گے تو لوگ بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے وما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصائے اتوکل علیہ واہش بها لغنمی ولی فیہا مآرب اخرى. سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھا کہ لوگ بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ حضرت عمر نے بتایا تو آپ کو پتا چلا. ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو پتا نہیں تھا موسیٰ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ معلوم تھا کہ نہیں تھا؟ معلوم تھا, پھر کیوں پوچھا وما تلک بیمینک یا موسیٰ, موسیٰ تمہارے دائیں ہاتھ میں کیا ہے, کیوں پوچھا؟ کوئی مصلحت رہی ہوگی نا. جو مصلحت آپ کو یہاں نظر آ رہی ہے, یہ قرآن ہے نا, قرآن کو تو آپ مانتے, اس پہ تو اعتراض نہیں نا آپ کو. تو یہی مصلحت اگر آپ حدیث میں بھی ڈھونڈ لیں, تلاش کر لیں, اس پر مطمئن ہو جائیں تو کیا حرج ہے آپ کو؟ پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و حضرت خضر کا ذکر کیا, اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا. جب ایک بچے کو راستے سے پکڑ کے حضرت خضر نے اس کو قتل کر دیا, تو حضرت موسیٰ نے کہا ارے ارے یہ کیا کیا آپ نے, اقتلت نفسا زکیۃ, ایک بے قصور اچھے خاصے بچے کو آپ نے قتل کر دیا. کیا فرمایا؟ فرمایا واما الغلام فکان ابواہ مومنین فخشینا ان یرہقہما طغیانا وکفرا. فرمایا دیکھو بات ایسی ہے, بچے کو اس لیے قتل کیا گیا کہ ان کے والدین مومن ہیں, اگر یہ بچہ زندہ رہتا تو ان والدین کے لیے مصیبت کا سبب بنتا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے ابھی تو اس بچے نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں تھا, گناہ سے پہلے, جرم سے پہلے سزا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کیوں بھی اس کا کیا جواب ہے؟ ہے کوئی جواب؟ کوئی جواب نہیں ہے. انکار کر دیں گے, قرآن کو نہیں مانیں گے, وہی سارے شکوک و شبہات یہاں پیدا کریں گے. آپ یہاں تو نہیں کرتے. آپ دیکھیے حدیث رسول اپنی جگہ پر صحیح ہے, درست ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, محض شیطانی وسوسہ ہے. یہودیوں نصرانیوں کے پھیلائے ہوئے شکوک و شبہات جس کا جواب یہ نہیں دے پاتے ہیں, اس سے متاثر ہو کر انکار حدیث پر کمر باندھے بیٹھے ہوئے ہیں.
حالانکہ ایک مومن کے لیے، ایک مسلمان کے لیے تو اتنا کافی تھا، کہتا آمنا بہ کل من عند ربنا. یہ قرآن کی آیت بھی ہمارے دل کو لگتی ہے، ہمارے دل کو بھاتی ہے، اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں، اور وہ بھی ہمارے رب کی طرف سے آئی ہوئی چیز ہے جو ہمارے رسول نے بیان کی ہے، اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں. یہی بھلائی کا طریقہ تھا. بھائیو، وقت پورا ہو گیا، باتیں تو بہت ساری تھیں اور اس میں کئی گوشے ایسے تھے کہ جن کو بہت وضاحت سے بیان کرنا چاہیے تھا. انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی، پھر اللہ رب العزت نے توفیق دی ہمیں اور آپ کو بیٹھنے کی، تو احادیث رسول کے تعلق سے منکرین حدیث کے شبہات کی وضاحت بھی کی جائے گی، تردید بھی کی جائے گی، اور ان کی حماقتوں کا تذکرہ بھی کیا جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.